अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, नवाब शाह हीरो में एक बार फिर हम आपके सामने हाजिर खिदमत हैं। आज नवाब शाह के एक और हीरो और एक मौजूद शख्सियत नवाब शाह के मौला दाद गाऊ साहब, जो कि एजुकेशन डिपार्टमेंट में इनके बहुत ज़्यादा खिदमत रह चुके हैं। मेरे ख्याल में शायद कोई ऐसा होगा जो नवाब शाह के शहरी जो इनको नहीं पहचानता, और इनके साथ साथ जो है समाजी शख्सियत भी हैं। आइए इनसे जो है गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। सर कैसे हैं आप? सर, एजुकेशन डिपार्टमेंट जो बुनियाद है बच्चों का, और इसके साथ साथ जैसे नए जो भर्तियाँ भी हुए हैं, एजुकेशन पे बहुत सिंध गवर्नमेंट ने ज़्यादा तवज्जो दिया है। तो इस हवाले से आप बताएं कि आप यूनियन में भी हैं, आपका ओहदा क्या है, और अभी वैसे आपका जो एजुकेशन में क्या ओहदा है? सर, मैं उमर सीनियर नायब सदर डिवीज़न शेख बेनज़ीराबाद में पेटेरफ का अहदेदार हूँ, और मैं यहाँ लाइब्रेरी इंचार्ज हूँ। अजान एजुकेशन के मामले में हमारे बड़े मोहतरमा अदरा पेचो, मोहतरमा फराल टालपुर और ख़ास अदी आसफा भुट्टो, उनकी बड़ी अचीवमेंट है। उन्होंने ये इदारे जो लाइब्रेरी, मेरे ख्याल में सिंध में दूसरे नंबर पे ये बड़ी लाइब्रेरी है, और सेंट्रल एयर कंडीशन है। और ऐसे ही हमारे दूसरे इदारे हैं जिनमें बड़े बड़े इदारे DCI स्कूल हैं, HM खोजा हाई स्कूल हैं, यहाँ दूसरी बिल्डिंग्स हैं। यहाँ ऐसे पहले बोला जाता था कि भाई जामशोर यूनिवर्सिटी का शहर है, मगर अभी हम अगर इस कहें कि नवाब शाह शेख बेनज़ीराबाद यूनिवर्सिटी का शहर है, तो ये मुमकिन है, क्योंकि हमारे पास बड़े बड़े इदारे हैं, अच्छी तालीम है। और ख़ास करके हम अपनी प्राइमरी एजुकेशन में शहर में या बराड़ी में तकरीबन बिल्डिंगें हैं, नए टीचर भर्ती हुए। जो एनरोलमेंट हमारे स्कूल खाली थे, अभी इतनी जगह नहीं है बैठने की कि बराड़ी के स्कूल जाओ तो एक टीचर है, फर्ज करो तो वहाँ 100 बच्चे हैं। बिल्कुल, इतनी एनरोलमेंट नए टीचर के आने से बड़ी है। और एजुकेशन में मामले में हमारे बड़े जो हैं मोहतरमा अदरा पेचो, मोहतरमा फराल टालपुर, उसने सख्त अहकाम जारी किए हैं। अच्छा सर, आपके जो नुमाया खिदमत है माशाल्लाह, उनको मद्देनज़र रखते हुए माशाल्लाह से आपको लाइब्रेरी का जो इंचार्ज बनाया गया। इस लाइब्रेरी में क्या क्या होता है और इसके जो क्या क्या फ़वाइद है जो नवाब शाह के शहरी आपको सुन रहे हैं? सही है, मेहरबानी हमारे बड़ों की जो हमें इस काबिल समझा कि यहाँ हमें रखा जाए। लाइब्रेरी एक्चुअल हमारे पास एक नीचे हॉल है जिसमें 40 बच्चे बैठे जाते हैं, और 40 ऊपर, और 20 CSS में डबल शिफ्ट में ऊपर, और ये डबल शिफ्ट में चलती है। तकरीबन 9 बजे से लेके 1:30 बजे तक, फिर 2 बजे से लेके शाम को 6 बजे तक 2 हिस्सों में चलती है। और उसमें तकरीबन अब 100+ बच्चे होते हैं, और जब टेस्ट करीब आती है तो 120 हमारे पास बैठने की जगह नहीं होती, और हम मैनेज करने में होते हैं, कहाँ से कुर्सियाँ लेके उनको मैनेज करते हैं। हमारे पास गर्ल्स भी है लाइब्रेरी, उसमें भी तकरीबन 100 बच्चियाँ होती हैं इस तरीके के लिए। उधर स्टाफ अलग है, इधर स्टाफ अलग है। उसके बाद ये सारा सेंट्रल एयर कंडीशन है माशाल्लाह, सारा एयर कंडीशन है। एक लाड़काना में लाइब्रेरी है, एक नवाब शाह में, पूरी सिंध में तकरीबन ये है कि ये बड़े में बड़ी लाइब्रेरी है जो सेंट्रल एयर कंडीशन है। हम मेरे आने के बाद इसको इम्प्रूव किया है। आपने देखा होगा अभी सारे लाइब्रेरी को हम कलर करा रहे हैं, और बाहर भी लाइटिंग का बंदोबस्त किया है, और हमारे नज़दीक म्यूज़ियम भी है और उसको भी अपग्रेड किया हुआ है, और उसको भी लाइटिंग पार्क ये वो पहले कुछ उजड़ा हुआ था, अभी उसको मेंटेन किया है। हाँ, और अभी हमारे जो बच्चे CSS से 2-3 बच्चे यहाँ से निकले हैं, और हमारी कोशिश है सबसे ज़्यादा स्टडी हो। और हमारे पास अक्सर DC साहब की बड़ी जो दिलचस्पी रहती है, DC साहब यहाँ आते हैं, लेक्चर देते हैं, अपना ADC साहब आते हैं, और दौड़ के AC हैं, काजीगंज के AC हैं, यहाँ आके लेक्चर देते हैं बच्चों को, और CSS की तैयारी कराते हैं। और क्योंकि वो CSS ऑफिसर हैं, उनको उन कोर्स का पता होता है, तो वक्तन ब वक्तन यानी हफ्ते में 2-3 मरतबा तो आते ही आते हैं, इधर लेक्चर आके देते। हमारी कोशिश है ज़्यादा से ज़्यादा हमारे शहर को फ़ायदा पहुँचे और बच्चे इससे तालीम याफ्ता हों। पेटे अलफ जो है टीचरों के लिए जो एक यूनियन है माशाल्लाह से बहुत मजबूत यूनियन है, पूरे सिंध में इनका एक नाम है, पहचान है।
جن کے شمار میں آپ بھی شامل ہوتے ہیں. تو یہاں پر جو نیچے گریڈ والے اور دوسرے ایجوکیشن کے دوسرے ہیں بالا افسر ہیں, ان سب کے لیے جو مشترکہ طور پہ کوئی کوشش ایسی کی جا رہی ہے جو ان لوگوں کو زیادہ سے زیادہ فائدے سے مستفید ہو سکیں؟ بھائی پیٹیلف کا کام ہے استاد کی ویلفیئر, استاد کے حقوق کی حفاظت کرنا, استاد کا کام کرنا اور اس کے گھر تک وہ چیز پہنچانا. ہمارے پاس ٹیچر مختلف کاموں کے لیے آتے ہیں, ہم خود جاتے ہیں ڈی اوز آفس سے, ڈی اوز ڈائریکٹر آفس سے ہمارے مہربان ہیں, ان سے وہ کار کرا کے ٹیچروں کو پہنچانے. کئی ٹیچر پریشان ہوتے ہیں جی پی فنڈ کے لیے تو ان کا کام کرا کے دینا, کوئی بلوں کا مسئلہ ہے ٹریجری میں حل کرا کے دینا. یہ ہماری تنظیم کا کام ہے. ہماری تنظیم پیٹیلف جو ہے وہ سمجھو ٹیچروں کے لیے ویلفیئر ہے, اس سے کوئی ہم پیسہ مثال نہیں دیتے, اس کا ہم کام کرا کے اس کو ہاتھ میں دیتے, اس کو ہم کوشش کرتے ہیں زیادہ سے زیادہ اس کو سہولت دیں. اچھا سر, سالم زرداری صاحب نواب شاہ میں ماشاءاللہ سے ان کا جو ہے ایک بہت بڑا نام ہے, نہ صرف پیٹے الگ بلکہ دوسرے ملازمین اور دوسرے ورکروں ان کے لیے بھی جو کام کرتے تھے, مگر جب وہ ایجوکیشن میں ہوتے تھے تب جو ہے بہت زیادہ وہ ان کے کام تھے اور آپ ان کے دائیں بازو ہیں. تو آپ ان کے آنے کے بعد آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا کیا جو ہے فائدے ہوں گے عوام کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بیسیکلی سالم صاحب جو ہمارے مڈل کلاس کے بندے ہیں, اس کو ہمارے ٹیچروں, ہمارے ایجوکیشن میں جو مسائل ہیں یا ہمارے ٹیچر کے مسائل ہیں وہ اچھی طرح اس سے واقف ہیں. وہی خیالات لے کے ابھی اللہ سے نے اس کو عزت دی ہے. محترمہ فریال ٹالپور نے اس کو صدر مقرر کیا, اللہ سے نے کو بڑی عزت سے نوازا ہے. وہ ڈیزرو کرتے ہیں, وہ یہ عہدہ ڈیزرو کرتے ہیں. اس کا کام ضلع لیول پہ ابھی جیسے آئے ہیں تو پارٹی کو اتنا اٹھایا ہے کہ ایسے سمجھو پیپلز پارٹی دوبارہ بینڈ ہوئی ہے. اور سب سے زیادہ ہمارے پروگرام, ہماری ورسیاں یا جو بھی کام ہے ترجیحی بنیادوں پہ کیے جا رہے ہیں. اس کے بعد آپ دیکھو گے اس کے پاس نچلے درجے کا بھی بندہ پہنچتا ہے کہ اوپر درجے کا بھی پہنچتا ہے, اور رش لگی ہوتی ہے ہمیشہ. وہ کبھی بھی ناراض نہیں ہوتے کسی بھی چیز سے, اور لوگ اس کے اوپر چڑھ جاتے ہیں پھر بھی وہ برکت ہو کے ان سے کام کرتا ہے. اور ایجوکیشن میں سالم زرداری کا اہم رول ہے. اس نے اپنی زندگی کے تقریباً 40 سال ایجوکیشن کو دیے ہیں. وہ ایجوکیشن کے ہر چیز کو, اور آپ اعتبار کریں گے اگر ہم جاتے ہیں کسی ایجوکیشن کے مسئلے میں تو فوراً وہ کرتے ہیں کہ بھئی یہ پہلے حل ہونا چاہیے. وہ آفیسروں کو انسٹرکشن دیں کہ بھئی یہ ایجوکیشن کا مسئلہ, ٹیچروں کا مسئلہ ترجیح بنیاد پر حل کیا جائے. اور اس کی ہمارے اوپر سر کے اوپر ہاتھ ہے. اللہ اس کو قائم دائم رکھے گا اور اللہ اس کو خوش بھی رکھے گا. ہم اس کی نگرانی میں بہتر سے بہتر کام کرنا چاہتے ہیں. اچھا سر, لاسٹ سوال ہے ہمارا کہ شہر نواب شاہ کے آپ رہائشی ہیں, ماشاءاللہ ایک معزز شخصیات بھی ہیں, کافی لوگ آپ کا احترام کرتے ہیں, نہ صرف ایجوکیشن بلکہ جو ہے آپ سماجی حساب سے بھی آپ کا ایک بہت اہم رول رہا ہے. تو نواب شاہ شہر کے اندر جب آپ جاتے ہیں یا شہر کے جو مسائل ہیں ان کی طرف جو ہے آپ کا اگر دھیان ہو تو آپ کے دل کی خواہش کیا ہے کہ یہ چیز اگر ہو تو نواب شاہ کے لیے بہت اچھا ہو جائے؟ صحیح, واقعی آپ صحیح بول رہے ہیں کہ نواب شاہ میں ٹریفک کے مسائل بہت ہیں. روڈ ہیں تو بڑے مگر انکروچمنٹ زیادہ بڑی ہوئی ہے. اور خاص کر کے ہاسپٹل چوک ہے, شیراز چوک ہے, یہاں آگے سبزی منڈی یا اپنا کہتے ہیں کیا لال بلڈنگ کے قریب ٹریفک جام رہتی ہے. اس کا مسئلہ ہے کہ یہاں سگنل لگائے جائے, کم سے کم اس وے میں آدمی چلے. یہاں تو ہر کوئی اپنی مرضی کر رہا ہے, اور اگر فرض کرو گاڑی پہ جو بندہ شہر جاتا ہے تو وہ تو پھنس جاتا ہے, اس کو گھنٹوں لگ جاتے ہیں اس کو باہر نکلنے میں. ٹریفک کے بڑے مسائل ہیں. اور ایک اور پل ہونا چاہیے جو شوگر مل کی سائڈ ہونا چاہیے کہ وہاں کے لوگ جو گھوم کے آتے ہیں ان کے لیے سہولت آسانی ہو جائے. اور واقعی ہمارے پاس انکروچمنٹ جو ہے زیادہ بڑی ہوئی. کچھ ٹائم پہلے ڈی سی صاحب نے اسٹیپ دیا تھا, ہٹائی تھی گول چکرے سے انکروچمنٹ, پھر ابھی دوبارہ اس کو ڈھیلا چھوڑ دیا, ابھی پھر انکروچمنٹ بڑھ گئی ہے اور گنجان بن گیا ہے شہر بالکل. اور اس گنجان سے ایسے ہے کہ پولوشن بھی بہت, گندگی اور جو ہے نا یہ زیادہ ہوتی ہے. یہ مسئلے جو حل کیے جائیں تو بہتر ہو.
جی ویورس، جیسا کہ آپ نے سنا مولا دتگاؤ صاحب جو ایک اہم شخصیت ہیں، انہوں نے اپنے دل کی جو آواز ہے نواب شاہ شہریوں کو سنائی. اس کے علاوہ جو ان کی خدمات ہیں وہ بھی انہوں نے جو ہے تفصیلی سے ہمیں آگاہ کیا. ساتھ ہی میں جو ہے آپ نے ان کی طبیعت کا بھی اندازہ لگایا ہوگا کہ بہت ہی جو ہے دوستانہ طبیعت کے شخصیت ہیں. ہم ان کا بہت زیادہ شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت سے ہمیں ٹائم دیا. اللہ پاک آپ کو خوش رکھے. ویورس، ان شاء اللہ تعالیٰ ملیں گے نواب شاہ ہیرو کے اگلے ہیرو کے ساتھ. جب تک کے لیے آپ سے اور مولا دتگاؤ صاحب سے اجازت چاہتے ہیں. فی امان اللہ.